तबसरा भी लेंगे और कोशिश करेंगे कि उनकी चिड़िया जो है उसको एक्टिवेट करके कुछ मालूमात भी हासिल की जाए। तो आज की जो बड़ी स्टोरीज तो अभी तक जो सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी गई ऑपोजिशन के पार्लियामेंटेरियंस को, उसकी बाज़गश्त और उसकी जो आफ्टर इफेक्ट्स है वो अभी तक जारी हैं। और उस ब्रीफिंग के माने क्या थे, उसके नताइज क्या निकलेंगे, और ऑपोजिशन और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का डायरेक्ट ताल्लुक और डायरेक्ट जो कांटेक्ट है, उसके क्या जो है इम्प्लीकेशंस हैं, ये हम सेठी साहब से बात करेंगे। अभी पीडीएम का एक जलसा हुआ सवात में हाल ही में, तकरीबन एक रोज पहले, जिसमें कि शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया, लेकिन मरियम नवाज वहां से गैर हाजिर थी। ज़ाहिर बात है, ये एक नया ट्रेंड जो है वो भी दिखाई दे रहा है, इस पे भी बात करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो अमेरिका का कोई दौरा कर रहे हैं, शायद वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के हवाले से कोई मीटिंग्स हैं जिसको वो अटेंड करना चाहते हैं, लेकिन इसके ऊपर गवर्नमेंट और सोशल मीडिया पे बहुत स्पेकुलेशन जारी है। बल्कि इतनी ज़्यादा मसला क्या है, अमेरिका तो या दीगर ममालिक में जाते रहते हैं लोग और रहनुमा, तो इसके ऊपर क्यों इतनी बात हो रही है। और आज इमरान खान साहब ने गवादर में जो है एक बड़ी अहम तकरीर की। एक तो ये कि सीपेक का की बहाली या उसको तेज करने का इशारा भी हुआ, मगर साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो बलोच लड़की पसंद है उनसे वो बातचीत भी करेंगे या करना चाहते हैं। इसके ऊपर भी बात करेंगे। ये खैर पहले भी पिछली हुकूमतें भी इस तरह की बातें कर चुकी हैं, नताइज कुछ खास नहीं निकले। और आखिर में आज शेख रशीद साहब का बड़ा एक अहम बयान है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 2023 के बाद नई हुकूमत की हिमायत करेंगे। आर्मी चीफ के हवाले से उन्होंने ये कहा कि जो भी अगले इलेक्शन में आएगा, आर्मी को उसकी सपोर्ट हासिल होगी। ये इसके क्या माने हैं और ये क्यों कहा गया, इस पे भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हम जो ब्रीफिंग है नजम सेठी साहब, उसके ऊपर बात करते हैं। बड़ी अहम एक ब्रीफिंग ऑफ द डेकेड कहा जा रहा है, क्योंकि इस तरह पूरी पार्लियामेंट में जाकर आर्मी चीफ और आईएसआई चीफ जो हैं, उन्होंने ना सिर्फ ब्रीफ किया बल्कि इंगेज किया पार्लियामेंटेरियंस के साथ, खसूसन अपोजिशन की जमातें वहाँ मौजूद थी। इमरान खान साहब गैर हाजिर थे, इसके ऊपर बहुत बात हो चुकी है। तो थोड़ा उस पर आप बताइए कि इसकी क्या सिग्निफिकेंस क्या है इसकी, और उसमें क्या अहम अमूर के ऊपर जो है वो नुक्ता जो है गुफ्तगू का, वो क्या था। रजा, मैं जब ये अनाउंस हुई ना कि ये एक सिक्योरिटी ब्रीफिंग पार्लियामेंट में होने जा रही है और उसमें उन्होंने ऑपोजिशन को स्पेशली दावत दी है, तो आई वाज अ बिट सरप्राइज्ड। उससे कबल इमरान खान की साहब को आईएसआई हेडक्वार्टर्स में बुला के ब्रीफिंग की गई। उस वक्त आर्मी चीफ शायद पाकिस्तान में नहीं थे, मगर उसके बाद फिर ये ऑपोजिशन को सबको बुला के और ब्रीफिंग देना। अब ब्रीफिंग देने का मतलब क्या था? ऐसे तो नहीं है कि ऑपोजिशन आगाह नहीं है कि मुल्क के हालात क्या हैं, और स्पेशली विज़ इंडिया एंड विज़ अफगानिस्तान एंड अमेरिका। सबको पता क्या हालात है उनमें। प्रॉब्लम ये आ रही है कि इस वक्त आपकी इस्टेब्लिशमेंट जो है बहुत सख्त मुश्किलात में है, और वो ये चाहते हैं कि उनके जो भी फैसले हों वो सिविलियंस उसकी जिम्मेदारी लें, बिकॉज इतने सख्त और मुश्किल फैसले हैं कि काम खराब भी हो सकता है, और इसलिए वो ये चाहते हैं कि सिविलियंस को सामने लाया जाए। अब मसला ये है कि इमरान खान साहब को सामने लाने से काम नहीं चलता। इमरान खान साहब डिस्क्रेडिट हो चुके हैं, अवाम से दूर हो चुके हैं, अवाम को साथ भी लेके नहीं चल सकते। तो इमरान खान साहब को साथ लेने से फायदा कोई नहीं, क्योंकि जब तनकीद आएगी तो वो ज़ाहिर है हुकूमत से तो नहीं आएगी, वो तो मीडिया से आएगी और वो अवाम से आएगी और वो अपोजिशन से आएगी। जो भी तनकीद आती है, अगर आती है तो, क्योंकि जो पॉलिसीज लेनी है वो सिर्फ एक मुल्क के बारे में या एक ग्रुप के बारे में नहीं है, जियो पोलिटिकल फैसले करने हैं। मैं समझता हूँ तारीख के सबसे मुश्किल फैसले का वक्त आ गया है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, क्योंकि इससे कबल तो इस्टेब्लिशमेंट ने कभी पूछा ही नहीं सिविलियंस को कि फॉरेन पॉलिसी कैसे चलानी है और सिक्योरिटी के फैसले कैसे करने हैं। हमें तो ये भी याद है कि प्राइम मिनिस्टर्स को एटॉमिक फैसिलिटीज भी नहीं दिखाई जाती, और बहुत सी चीजें हैं जो बैक चैनल्स पे होती हैं, वो डिस्कस भी नहीं किया जाता। अब जब ये
ہندوستان کے ساتھ بات کرنے جا رہے تھے ابھی حال ہی میں، تو کیا انہوں نے اپوزیشن کو ان کانفیڈنس لیا تھا یا نہیں لیا تھا؟ جب یہ سیز فائر کی طرف جا رہے تھے کچھ لیا تھا یا نہیں لیا تھا؟ کب سے افغان پالیسی امریکہ کے ساتھ بیٹھ کے یہ بنا رہے ہیں؟ کیا اپوزیشن کو کانفیڈنس میں لیا تھا کہ نہیں لیا تھا کہ کس قسم کا افغانستان پاکستان کو چاہیے؟ تو کبھی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے عوام اور گورنمنٹ اور اپوزیشن یا سویلینز ان کو بتایا ہی ہے، اور اگر اور ان سے فیصلے جو ہیں جب وقت آتا ہے کروانے کا تو کروا لیتے ہیں، جب ان کو ضرورت نہیں ہوتی یا اگر اگری نہیں کرتے تو چھٹی کرا دیتے ہیں سویلینز کی۔ آپ نے دیکھا نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر صاحبہ کے ساتھ ایک دفعہ نہیں کتنی دفعہ فارن پالیسی کے اوپر، خصوصاً انڈیا کے ساتھ پالیسی کے اوپر ایشوز رہے ہیں، اور پھر دونوں کو ایٹ سم سٹیج دی ادر انڈین ایجنٹ بھی قرار دے دیا گیا۔ تو آج جو حالات ہیں وہ بہت ہی سیریس ہیں، اور جو فیصلے کرنے ہیں، اور اس بریفنگ کے اندر کچھ اس کا اشارے بھی ہوئے، اس سے ہی پتہ چل جائے گا کہ کتنے مشکل فیصلے ہیں جو کہ یہ خود ذمہ داری نہیں لینا چاہتے۔ ان کی یقینی طور پہ اپنی بریفنگ کے اندر ایک ٹلٹ ہوگی جہاں یہ بتانا چاہ رہے ہوں گے کہ یہ بیسٹ آپشن ہے، جو شاید یہ ذہن میں رکھے ہوئے ہیں ایز این آپشن، ایز اے سولوشن اور ایز اے پالیسی ڈیسیجن۔ مگر میرا خیال ہے ابھی وہ یہی چاہیں گے کہ سویلینز ان کو بتائیں اور اس کی ذمہ داری اور ملکیت لیں، تاکہ کل کو اگر کوئی پرابلم ہو تو یہ کہہ سکیں یہ تو سویلین حکومت یا سویلین کنسنسس تھا اس کے پیچھے۔ تو جب یہ ہوا تو میرے ذہن میں ایک بات آئی، میں نے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو سویلینز جو ہیں وہ تو، حکومت تو خیر ظاہر ہے جو کہیں گے وہ کرے گی، مگر کیا اپوزیشن کو اس وقت یہ دعوت قبول کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ بیکاز دعوت قبول کرنے کا تو مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کو انگوٹھا لگانے کے لیے بلا رہے ہیں۔ تو کیا آپ تیار ہیں انگوٹھا لگانے کے لیے؟ کیونکہ یہی نیشنل سیکورٹی کے ایشو صرف افغانستان نہیں ہے، یا صرف یو ایس پاکستان نہیں ہے، یا پاکستان انڈیا نہیں ہے، یا پاکستان سعودی عربیہ نہیں ہے۔ نیشنل سیکورٹی کے اندر اکنامک گروتھ، اکنامک ریوائول، جمہوریت، سول سوسائٹی، سول سپریمیسی، یہ سارے حصے ہیں نیشنل سیکورٹی۔ تو ایک طرف تو ان چیزوں کے اوپر تو بات نہیں کرنے کے لیے تیار، اور انفیکٹ انہوں نے تو اپوزیشن کے خلاف ایک رویہ اختیار کیا ہوا ہے، اور ایک گورنمنٹ کو ایلیگلی پراپ اپ کیا ہوا ہے۔ اور دوسری طرف جب اس قسم کے فیصلے آتے ہیں تو اپوزیشن کو بلا لیتے ہیں انگوٹھا لگانے کے لیے۔ تو میں یہی سوچ رہا تھا کہ شاید اپوزیشن جو ہے وہ اس کے اوپر اندرونی کوئی ڈبیٹ ہو، مگر نہیں، وہ ڈبیٹ اس لیے نہیں کہ اپوزیشن بڑی کمزور ہے، اور اس وقت شہباز شریف صاحب کا بیانیہ چل رہا ہے تو ضروری جانا ہی تھا انہوں نے، تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ تو وہ چلے گئے، اب نہ بھی کرتے تو اور سٹینڈ آؤٹ کرتے۔ پرائم منسٹر صاحب نہیں گئے، یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ بات ہے۔ پرائم منسٹر صاحب، میرا خیال ہے آپ نے شاید پہلے بھی چیز ڈسکس کی ہے، مگر مائی ٹیک آن دیٹ از اس کے دو تین وجوہات تھی کہ پرائم منسٹر صاحب نہیں گئے۔ ایک تو میرا خیال ہے ٹو بگن ود، پرائم منسٹر صاحب کسی صورت میں بھی شہباز شریف صاحب کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے بات نہیں کرنا چاہتے۔ یہ ابھی تک بھی ان کا موقف ہے کہ یہ لوگ، ان کو تو میں نے چور قرار دیا ہے، میں اب چوروں کے ساتھ کیسے بیٹھ جاؤں؟ میں تو چاہتا ہوں کہ یہاں سب جمہوریت ریپ اپ ہو، ڈکٹیٹرشپ ہو، اور اللہ خرسلہ، اور میں رہوں 10 سال۔ تو میں اب ان کے ساتھ بیٹھ کے کیا یہ فیصلے کروں گا؟ تو وہ تو ایک ان کا ایٹیٹیوڈ ہے۔ مگر اس سے علاوہ میں سمجھتا ہوں ایک اور بھی اس دفعہ ایک فیکٹر سامنے آیا ہے۔ وہ فیکٹر یہ ہے کہ خان صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے مشکل فیصلے ہیں، اور ان میں کچھ ایسے فیصلے بھی ہیں شاید ان پاپولر ہوں۔ میں اگزامپل دیتا ہوں، حال ہی میں آرمی چیف صاحب نے ایک بیان دیا تھا کہ نارملائزیشن کرنی ہے، جیو اکنامکس کی طرف توجہ دینی ہے، اور جیو پالیٹکس سے یہ ہٹ کے، اور انڈیا کے ساتھ نارملائزیشن سوچنی چاہیے۔ اور آپ نے دیکھا کیا ہوا، پہلے تو خان صاحب نے کہا چلے تھوڑی بہت تجارت شروع کرتے ہیں چپ کر کے، مگر کابینہ کے اندر ریولٹ ہو گیا، انہوں نے کہا ہم تو باہر مارے جائیں گے، لوگ کہیں گے آپ ہندوستان کے ساتھ اب تجارت کرنے جا رہے ہیں، یہاں مہنگائی ہو رہی ہے، ہم مر رہے ہیں، اور اپوزیشن ہمارے گلے پڑ جائے گی، بیکاز جب اپوزیشن ایسی بات کرتی تھی تو ہم تو ان کو غدار قرار دیتے تھے۔ تو اب یہ ہمارے پہ الزام لگ جائے گا تو ہم تو یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔ تو اب عمران خان سمجھ گئے سیاست، تو آگے عمران خان صاحب نے پھر سخت ہندوستان کے خلاف بیان دیے، اور وہ سارا جو آئیڈیا تھا نا رضا کہ نارملائزیشن کی طرف کوئی چیز آگے بڑھے، اس کو تو چھکے مار دیے عمران خان صاحب نے۔ ہاں جی۔ تو میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ تھوڑی سی پیچھے ہٹ گئی، انہوں نے کہا اب ہم کیا کریں۔